أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ مومنین کرام، آج ہم ذکر کریں گے کہ جو رطوبت مرد کی یا خاتون کی نکلتی ہے وہ پاک ہے یا نہیں ہے۔ مرد کی رطوبت جو نکلتی ہے اکثر اس کو دھات کہا جاتا ہے، اور خاتون کی جو رطوبت نکلتی ہے اسے لکوریا کہا جاتا ہے۔ دھات اور لکوریا کے علاوہ ایک رطوبت ہوتی ہے، جو ہلکا سا کوئی چیز ایسی دیکھ لی یا شہوت آ گئی یا تھوڑا سا رومانس کیا بیوی کے ساتھ یا شوہر کے ساتھ، تو ہلکی سی جو رطوبت نکلتی ہے اس کا کیا حکم ہے۔ یہ تمام سوالات بہت زیادہ تکرار ہوتے رہے ہیں، تو سوچا کہ ایک ایسا لیکچر دے دیں جس میں تمام سوالوں کو جمع کیا جا سکے۔ آج ہم ذکر کریں گے کہ رطوبت کے احکامات کیا ہیں۔ لکوریا پاک ہے۔ جو خواتین کے ہارمونز وغیرہ خراب ہو جاتے ہیں اور وہ مبتلا ہو جاتی ہیں ایسے مسائل میں، یا پریگننٹ ہوتی ہے خاتون یا ایسا کوئی پرابلم ہوتا ہے، کافی خواتین اس مسئلے میں شکار رہتی ہیں، خصوصاً جو نوجوان خواتین ہیں، وہ لکوریا یعنی کہ لیکوئڈ پانی نکلنا ان کی شرمگاہ سے، یہ پاک ہے، یہ نجس نہیں ہے۔ وضو نہیں ٹوٹتا، غسل واجب نہیں ہوتا، کپڑے نہیں نجس ہوتے، یہ پاک ہے۔ سوال کیا جاتا ہے کہ شرمگاہ سے نکلی ہوئی چیز ہے تو یہ نجس ہوگی؟ ایسا نہیں ہے، ہر رطوبت شرمگاہ سے نکلی ہوئی نجس نہیں ہے۔ خاتون پر غسل کیسے واجب ہوتا ہے؟ خاتون پر غسل واجب ہوتا ہے، یہ ہم تفصیل ڈسکس کر چکے ہیں گزشتہ ویڈیوز میں، لیکن تمام سوالوں کو اکٹھا کرنا مقصد تھا اور یہ سوال تکرار ہو رہا تھا، تو کچھ ایسے ہم الفاظ آسان لے کے آتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، کیونکہ کافی مومنین کہتے ہیں کہ کوئی ایسے پیچیدہ لفظ نہ بتایا کریں کہ پھر ہمیں دوبارہ رجوع کرنا پڑے آپ کی طرف۔ کوشش کرتے ہیں آسان الفاظ بھی لیں اور ادبی الفاظ بھی ہوں، کیونکہ یہ ایسی ویڈیوز ہیں یا ایسے مسائل ہیں جن میں کوئی ایسا بے ادب لفظ نہ آ جائے، کوشش یہی ہوتی ہے ہماری، تو ہر چیز کو دیکھنا پڑتا ہے۔ خاتون پر جو غسل واجب ہوتا ہے اس کی بلندی شہوت کی وجہ سے واجب ہوتا ہے۔ بلندی شہوت یعنی کہ جنسی خواہش اس کی اتنا زیادہ ہو جائے، اپنے شوہر کے ساتھ ہے، انٹر کورس نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی اگر وہ ایک دوسرے کے ساتھ رومانس کرتے رہے ہیں اور اس خاتون کی شہوت بہت زیادہ ہو گئی ہے، بلند ہو گئی ہے، کوئی چیز استعمال کر لی ہے شوہر نے، مثلاً کہ انٹر کورس کے علاوہ کچھ ایسا مثلاً کہ ہاتھ وغیرہ کا، ایسی چیز کا استعمال کیا ہے، تو اس صورت میں بھی اگر رطوبت بہت زیادہ نکلے، ہلکی سے رطوبت نکلتی ہے اس کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں، جو بہت زیادہ رطوبت نکلے، کپڑے گیلے ہو جائیں، ہاتھ گیلا ہو جائے، پتہ چل جاتا ہے خاتون کو کہ اب میری شہوت کی بلندی ہے اور بہت زیادہ رطوبت نکلی ہے، فقط اس صورت میں غسل واجب ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر اس کی ہلکی سی رطوبت نکلی ہے، ایک دو قطرات ہلکی سی رطوبت، ہلکا سا پانی، تو اس صورت میں غسل واجب نہیں ہوگا خاتون پر۔ مرد کا حکم الگ ہے، مرد کے لیے کہ اس کی جو ہلکی سی رطوبت نکلتی ہے وہ بھی پاک ہے۔ اب یہاں ایک چیز ضرور ڈسکس کرتا چلوں، نوجوان طبقہ کافی ایسی چیزوں میں ملوث ہو گیا ہے، کیونکہ انٹرنیٹ آسانی سے میسر ہے، ایسی چیزیں دیکھنا جو آپ کی شہوت کو ابھارتی ہیں، چاہے انہوں نے آگے کوئی ایسا کام کیا ہوا ہے یا نہیں ہے، اکثر ایسی چیزیں موجود ہیں انٹرنیٹ پر کہ جس سے شہوت ابھرتی ہے، یہ چیزیں دیکھنا جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ آپ کو آگے پھر آگے ایک اور سٹیپ بڑھاتی ہیں کہ آپ کو مجبور کرتی ہیں آپ استمناء کریں، اگر شادی شدہ طبقہ نہیں ہے تو استمناء یعنی اپنی منی خود نکالنا، یہ حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، ایسی چیز سے بچیں، پھر اس کے برے اثرات آپ کی زندگی پہ مرتب ہوتے رہتے ہیں، عبادت میں دل نہیں لگتا، باقی مسائل، تو اس وجہ سے ایسی چیزیں دیکھنا حرام ہے، جائز نہیں ہے، آگے پھر اس سے آپ مزید حرام میں مبتلا ہو جاتے ہیں، تو اجتناب کرنا چاہیے۔ مرد کی جو منی ہے وہ اگر اس کی ہلکی سی شہوت بھی ہے، خاتون سے الگ ہے اس کا حکم۔ خاتون کی شہوت بہت زیادہ ہو اور پانی بہت زیادہ مقدار میں نکلے تو وہ اس صورت میں غسل واجب ہے، مرد پر ایسا نہیں ہے۔ مرد کی جو منی ہے وہ اچھل کے نکلتی ہے، اس کو پتہ چل جاتا ہے میری منی نکلی ہے، جسم سست ہو جاتا ہے، اس کے بعد گاڑی ہوتی ہے، یہ حکم ہے، لیکن اس کی تھوڑی سی شہوت بھی ہے اور مرد کی منی نکل جائے، یہ ممکن ہے، تو اس صورت میں اس پر غسل واجب ہوگا۔ لیکن جو عمومی رومانس کرتے ہوئے یا ایسا کچھ دیکھتے ہوئے ہلکے سے ایک دو قطرات نکل آئے ہیں تو وہ پاک ہیں اور وہ لکوریا کا حکم ہے جس طرح خواتین کا بتایا ہے، تو اس سے غسل وغیرہ واجب نہیں ہوتا۔ پیشاب کی گاڑھی رطوبت منی نہیں ہے۔ پیشاب کرتے وقت نوجوانوں کو یہ مسئلہ ہوتا ہے، پیشاب کرنے گئے ہر گاڑھی سی ایک رطوبت نکلتی ہے تو وہ بھی پیشاب کے حکم میں آئے گی، اسے پاک کر لیں اور وہ منی نہیں ہے، اس سے بھی غسل واجب نہیں ہوتا۔
धात लिकोरिया की तरह इसे धात कहा जाता है। ये जो अमूमी तौर पे लड़कों को नौजवानों को ये मसला होता है, मैदा गर्म हो जाता है, पेशाब के साथ ये गाढ़ी सी रतूबत आती है, ये वैसे निकलती रहती है एक दो कतरात, तो ये पाक है लिकोरिया की तरह हुक्म है। वुजू भी नहीं टूटता, गुस्ल भी वाजिब नहीं होता, कपड़े भी नजस नहीं होते। उम्मीद है कि तमाम सवाल के जवाब मोमिनिन को मिल गए होंगे। मोमिनिन से मुल्तमस हूँ, मुझे मेरे बच्चों को और वालदैन को दुआओं में याद रखा करें। अल्हम्दुलिल्लाह।